Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. Welcome to the English lesson nursery class. I hope that you're all doing well. और dear teachers, आपने इस लेसन के लिए तैयारी बिल्कुल करके रखी होगी, लेसन प्लान, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन और इस लेसन की वर्कशीट आपने डाउनलोड कर ली होगी. तो बच्चों, आज का जो हमारा लेसन है इसके अंदर हम काफ़ी सारी राइटिंग कर रहे हैं. तो राइटिंग के लिए आपके सामने स्क्रीन पे येलो मौजूद है. एप्लीकेशन ऑफ कैपिटल लेटर ए एंड स्मॉल लेटर ए. तो कल जो हमने लेसन किया था जिसमें हमने कैपिटल लेटर ए के बारे में सीखा था और स्मॉल लेटर की साउंड ए के बारे में पढ़ा था, आज हम उसको फर्दर प्रैक्टिस करेंगे और मज़ीद उसके ऊपर लिखाई की एक्टिविटी करेंगे ताकि हमारी कैपिटल लेटर की और उसके साउंड की राइटिंग की प्रैक्टिस भी हो सके. तो हमारे एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स क्या है टीचर? आज के लेसन के बुक पे भी मेंशन है और स्क्रीन पे भी आपके सामने मौजूद है. ट्रेस कैपिटल ए एंड स्मॉल ए with correct formation in proper lines. Trace, copy and write the letter of the English alphabet. तो हम ट्रेसिंग की एक्टिविटी के साथ साथ कॉपी की एक्टिविटी भी कर रहे हैं आज के इस लेसन में, कैपिटल लेटर ए के लिए और स्मॉल लेटर ए के लिए. और यही येलोज बच्चों आपकी किताब पे भी दिए गए हैं. तो आज देखें, सबसे पहले कि हम एक एक्टिविटी करेंगे जिसमें हम ये सोचेंगे कि हमने कल क्या किया था और पिछले सबक में की हुई कुछ एक्टिविटीज़ को हम रिपीट करेंगे, रिवाइज करेंगे. तो स्क्रीन पे देखिए और बताइए, ये पोएम कल हमने पढ़ी थी? हाँ जी, ये पोएम कल मैंने आपको एक्टिविटी के लिए दी थी रैप अप टाइम में, जो टीचर ने आपके साथ करवाई होगी. तो इस पोएम में क्या था? इसमें वो वोकैबुलरी के अल्फाज थे जो कैपिटल लेटर ए और उसकी आवाज़ ए से बनते थे. तो टीचर्स, अगर आप चाहें तो इस वीडियो को यहीं पे पॉज करें और इस पोएम को एक दफ़ा फिर उनसे एक्टिविटी के तौर पे एग्जीक्यूट करवा लें ताकि वो एनर्जेटिक भी हो जाए और वोकैबुलरी भी रिवाइज हो जाए. तो pause this video, take 2 to 3 minutes, repeat this poem 3 to 4 times and then get back for the next lesson. तो जनाब बच्चे, एक्टिविटी के बाद पोएम की आपके अंदर बहुत जो है एनर्जी आ गई है और अब आप रेडी हो गए हैं लेसन में आगे बढ़ने के लिए. तो आज हम जो कर रहे हैं एक्टिविटी, हमारा ELO कह रहा है कि हम ट्रेस और कॉपी की प्रैक्टिस करेंगे अपनी बुक के ऊपर. किसकी? कैपिटल लेटर ए के लिए. और कैपिटल लेटर ए हमने कैसे लिखा था, किसको याद है? जी, हमने ये वाला कैपिटल लेटर कंप्लीट किया था कल अपने प्रीवियस लेसन में, जिसमें हमने डॉट्स को फॉलो करते हुए कैपिटल लेटर ए की राइटिंग की थी. और इसके साथ साथ टीचर ने आपसे बोर्ड पे या सैंड बॉक्स में या और किसी जगह पे भी कैपिटल लेटर ए की राइटिंग करवाई थी. तो शाबाश. और जिन्होंने फ्लैश कार्ड्स में से कैपिटल लेटर ए को ढूंढ लिया था उनके लिए भी तालियां. तो वेल डन स्टूडेंट्स. आज हमने करना है कि इसी राइटिंग को फर्दर हम आगे लेके जा रहे हैं और जो ए की आवाज़ है, कैपिटल लेटर ए की क्या आवाज़ है? ए. और ए से बनने वाले बहुत सारे अल्फाज हमने कल भी सीखे थे और उनकी प्रैक्टिस भी की थी, जिनमें से था एरोप्लेन, एप्पल, आर्म, एरो, एक्स और एंकल. शाबाश. एंकल, हमारे पैर का हिस्सा जो होता है उसको एंकल कहते हैं. जनाब, इस रिवीजन के बाद अब हम इस काबिल हो गए हैं कि उन अल्फाज को पहचान सकें जो आज हमारी वोकैबुलरी का हिस्सा थे. तो डियर टीचर्स, जो अल्फाज जितने भी इस पोएम में दिए थे, इनके फ्लैश कार्ड्स अगर आपने बना के रखे हैं तो वो बच्चों के साथ उनको डिस्प्ले पे दिखाइए. उनसे कहें कि वो साइट रीडिंग के ज़रिए आपको पढ़ के बताएं कि कौन सा वर्ड एप्पल है, कौन सा एरोप्लेन है, कौन सा एम्बुलेंस है, एंड सो ऑन. So once this activity is done, we will be going to the next one and that is our writing activity. तो writing activity देख लें कि हमारी क्या है. हम apple, ankle, arm, aeroplane, arrow और x को जो शुरू का लफ्ज़ है कैपिटल लेटर A, उसकी हम राइटिंग करने लगे हैं अपनी बुक के ऊपर. कैपिटल लेटर A और उसकी आवाज़ ए. तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि टीचर नोट में क्या दिया हुआ है. बच्चों, आपने टीचर्स को बताना है कि वो टीचर नोट की रीडिंग कर ले, क्योंकि इसमें बहुत सारी सजेस्टेड एक्टिविटी टीचर्स के लिए भी है और कुछ नोट्स भी हैं. सो टीचर्स काइंडली फॉलो दीज इंस्ट्रक्शंस सो दैट यू कैन एंजॉय द लेसन ऑल्सो. तो बच्चों, आज पढ़ते हैं इंग्लिश के लेटर ए की राइटिंग की तरफ. और इंग्लिश के लेटर ए की राइटिंग आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रही है कि हम कैपिटल लेटर को
فرسٹ 3 لائنس میں لکھتے ہیں اور اسمال لیٹر اے کو مڈل کی 2 لائنس میں لکھتے ہیں. اب چونکہ اب آپ بڑے ہو گئے ہیں, نرسری کلاس میں آ گئے ہیں, سو یو شوڈ اسٹارٹ پریکٹس رائٹنگ آن 4 لائنس. تو ذرا اسکرین پہ دیکھیے کیپٹل لیٹر کہاں سے شروع ہو رہا ہے. اٹ از اسٹارٹنگ فرام دا فرسٹ لائن گوئنگ تھرو دا سیکنڈ اینڈ اسٹاپنگ ایٹ دا تھرڈ. اور یہ ہے آپ کا کیپٹل لیٹر اے. اور آپ کا اسمال لیٹر اے وہ مڈل کی لائنس میں ہے اینڈ اٹس گوئنگ راؤنڈ اپ اینڈ ڈاؤن اینڈ اسٹاپ. سو اٹ از بٹوین دا سیکنڈ اینڈ دا تھرڈ لائن اینڈ دا کیپٹل لیٹر از ان دا فرسٹ, سیکنڈ اینڈ تھرڈ لائن. تو یہ 3 لائنس میں کیپٹل آتا ہے اور 2 لائنس میں اسمال آتا ہے. تو یہ رائٹنگ کی پریکٹس آج آپ نے کرنی ہے. آپ نے یہ جو ہے ایکٹیویٹی پلے گراؤنڈ میں کرنی ہے. تو ٹیچرز اگر آپ بھی ان کو پلے گراؤنڈ میں لے کے جا سکتے ہیں تو لے جائیں. ان کو کلرفل چاک دیجیے کہ فلور کے اوپر کیپٹل لیٹر اے اور اسمال لیٹر اے کی رائٹنگ کریں. اگر آپ کے پاس ابھی ٹائم نہیں ہے تو اس لیسن کے بعد ان کو جب آپ نے اگر پلے گراؤنڈ میں لے کے جانا ہے تو یہ ایکٹیویٹی آپ نے ان سے لازمی ایگزیکیوٹ کروانی ہے ان کی رائٹنگ پریکٹس کو بہتر کرنے کے لیے. تو اس گروپ ایکٹیویٹی کے بعد اب ہم بک پہ آ جاتے ہیں اور بک پہ تھوڑا سا کام کرتے ہیں اس پیج نمبر کے اوپر. تو بچوں یہ اسکرین پہ پیج دیکھیے اور جلدی سے یہ پیج اوپن کر لیں. اس پیج پہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ اس پیج کے اوپر ہے کیپٹل اے اور اسمال اے کی رائٹنگ جو کہ اتنے حصے پہ آپ کی دی ہے. یہ آپ نے بھی کلاس میں کرنی ہے. اور یہاں پہ اینٹ کی پکچر میں آپ نے کلر کرنا ہے. سو یہ کام آپ کے آج کے لیسن کا ہے. اس ویڈیو کو ڈیئر ٹیچرز ابھی پاز کر لیجئے اور بچوں سے کہیں کہ یہ پارٹ جو ہے پیج کا کمپلیٹ کر لیں اور اس کے بعد ہم بڑھیں گے اگلی ایکٹیویٹی کی طرف. Once the work is complete, put the book on the side and have the instructions for the next activity which is your homework. آپ کو پتہ ہے کلاس کے کام کے بعد ہم تھوڑا سا ہوم ورک کے بارے میں بھی سیکھتے ہیں کہ ہم نے گھر پہ کیا کرنا ہے. تو گھر پہ آپ نے کرنا ہے اسی پیج کے اوپر آپ کا ہاف آف دا پیج از فار یور ہوم ورک سیکشن جہاں پہ آپ نے اسی رائٹنگ کو دوبارہ کرنا ہے اور ماما کو کر کے دکھانا ہے اور دی ہوئی ووکیبلری ورڈ یعنی اے ایپل میں کلر کرنا ہے. اور آپ ریڈ, یلو یا جو ہے وہ گرین کلر کا ایپل جس طرح کا بھی چاہیں آپ اس کو کلر کر سکتے ہیں. So once this homework is done, there is an extra practice worksheet for you to write the capital letter A and the small letter A. تو ذرا اسکرین پہ دیکھیے یہ ورک شیٹ ٹیچر نے ضرور فوٹو کاپی کرا کے پرنٹ کرا کے آپ کے لیے رکھی ہوگی اور گھر جانے سے پہلے یہ ورک شیٹ آپ ساتھ لے کے جائیں گے تاکہ آپ یہ رائٹنگ پریکٹس کریں اور اس ورک شیٹ کو پھر نیکسٹ ڈے آپ اسکول لے کے آئیں گے فار دا کلاس روم ڈسپلے. کیونکہ نرسری کلاس میں ہمیں کیپٹل لیٹر اور اسمال لیٹر دونوں لکھنے کے آنے چاہیے اور آپ نے پراپر لائنس فارمیشن میں ان لیٹرز کو لکھنا ہے. رائٹنگ کی پریکٹس کو بہت سیریسلی کرنا ہے. تو جب بھی آپ ڈاٹس کے اوپر ٹریس کریں کیپ یور ہینڈ موومنٹ سلو. آپ ڈاٹ ٹو ڈاٹ جائیں, سلو رائٹنگ کریں تاکہ آپ کی رائٹنگ بھی نیٹ ہو اور آپ کا ہاتھ بھی تھکے نہ. ٹھیک ہے جی, یہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے. اور اب ریپ اپ ایکٹیویٹی یعنی لیسن کے بعد آپ کیا کرنے لگے ہیں. ایک تو ڈیئر ٹیچرز اف دے ہیو ناٹ ڈن دا گروپ ایکٹیویٹی ڈیورنگ دا لیسن جو چاک سے لکھنے والی تھی فلور پہ وہ آپ نے ان سے پلے گراؤنڈ میں لازمی کروانی ہے اور آج ہی کرانی ہے. یہ آج کی ایکٹیویٹی کا حصہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے آج کا جو ہمارا لیسن تھا اس میں آپ نے تھوڑی سی ایک اور ایکٹیویٹی کرنی ہے جس کو آپ نے پریکٹس کرنا ہے پلے ڈو سے. آپ کو کیپٹل لیٹر اے پلے ڈو سے بھی بنانا آنا چاہیے. تو آپ پلے ڈو تھوڑی سی لے کے اپنے ہاتھ میں کیپٹل لیٹر اے بنائیں گے بالکل ایسے جیسے کہ آپ کی کتاب میں بھی بنا ہوا ہے اور آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہے. یہ کیپٹل لیٹر اے ہم نے پلے ڈو سے بنایا ہے تو آپ بھی اس کو پلے ڈو سے بنائیں گے. اس سے آپ کے ہاتھوں کی بھی مسلس کی جو ہے وہ ایکسرسائز ہوگی اور آپ کو اے جب آپ اس کو بنائیں گے پلے ڈو سے تو آپ کو اس کی شکل بھی اچھی طرح یاد ہو جائے گی. تو پلیز انجوائے دی ایکٹیویٹی ڈیئر ٹیچرز. یہ ریپ اپ ایکٹیویٹی اور پلے گراؤنڈ ایکٹیویٹی کروانا مت بھولیے گا. یہ بچوں کی آج لرننگ ہے اور اس سے ان کی ٹریسنگ اور کاپی کی پریکٹس اسٹرانگ ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. نیکسٹ لیسن تک کے لیے اللہ حافظ.